ورفعنا لك ذكرك تیرے ذکر کو تیری رضا کی خاطر لاکھا لاکھا تیرے لیے تیرے لیے ورفعنا ہم نے بلند کر دیا ہے ذکرك اے میرے یار تیرا ذکر تیرے رب نے بلند کر دیا پھر اعلان فرما دیا پچھلے سالوں سے پچھلی صدیوں سے آنے والی صدیوں میں آنے والے سالوں میں آنے والے لمحوں میں پچھلی گھڑیوں سے اگلی گھڑیوں میں میرے یار تیرا ذکر پڑھتا چلا جائے گا والآخرۃ خیر لک من الاولی میرا رب اعلان فرماتا ہے یہ ذکر کیوں بڑھ رہا ہے والآخرۃ خیر لک من الاولی اے میرے محبوب تیرا ذکر پچھلی گھڑیوں سے آنے والی گھڑیوں میں پچھلے دنوں سے آنے والے دنوں میں پچھلے سالوں سے تیرا ذکر تیرا چرچا پڑتا چلا جائے گا اور عاشق نے بڑی پیاری بات کہی مل کے بیٹھے ہیں مل کے بیٹھے ہیں تو مدحت کا آیا نہ ہوگا محفل پہ محفل پہ عشق و مستی کا لبادہ ہوا ہے یہ ثابتی ارے ذکر نبی تو آج کل سے زیادہ ہوگا